अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की तरावी में पारा नंबर है 16। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अलम अक़ुल लका इन्नका लन तस्ततीअ मइय सबरा। 16वें पारे के अंदर 17 रुकू हैं। 16वें पारे के अंदर 269 269 एक कम 70 आयतें हैं। कौन कौन सी सूरतें हैं? सूरह कहफ सूरह नंबर 18 की 36 आयतें हैं, 75 से लेकर 110 तक। फिर इसी तरीके से सूरह मरियम सूरह नंबर 19 की टोटल आयतें 98। फिर इसी तरह सूरह ताहा सूरह नंबर 20 की 135 आयतें, यानी टोटल आयतें हैं। अब आइए देखते हैं, कल अपनी बात जहां ख़त्म हुई थी 15वें पारे के आखिर में कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और खज़िर साथ में चले, तो खज़िर ने एक बच्चे को उठा के पटक दिया और मार डाला। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रहा ही नहीं गया, कह रहे आपने तो गलत किया। अब आज से ये बात शुरू हो रही है 16वें पारे में कि खज़िर ने कहा क़ाल अलम अक़ुल लका इन्नका लन तस्ततीअ मइय सबरा, मैंने आपको कहा था ना कि आप हरगिज़ सब्र नहीं कर पाएंगे मेरे साथ। फिर उसके बाद मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा क़ाल इन सअल्तुका अन शैइन बअदहा फला तुसाहिबनी क़द बलग़्त मिन लदुन्नी उज़रा। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि इसके बाद अगर मैं आपसे किसी चीज़ के बारे में भी सवाल करूँ तो मुझे आप अपने साथ न रखिए, यकीनन आप मेरी तरफ से उज़्र को पहुँच चुके हैं। अब उसके बाद दोनों आदमी चले, एक गांव में गए तो अब गांव वालों से कहा कि जी हमको मेहमान रख लो। अब गौर करें, वक्त के वली को, वक्त के नबी को भी गांव वाले ने मेहमान नहीं रखा। तो हमें और आपको अगर कोई मेहमान नहीं रखता है या हमारी और आपकी मेहमान नवाजी नहीं करता है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। फ़अबौ अन युज़य्यिफ़ूहुमा, लोगों ने इनकार कर दिया कि जी दोनों की ज़ियाफ़त करें, मेहमान नवाजी करें। एक दीवार जो है वो गिरी जा रही थी, खज़िर ने क्या किया, उस दीवार को सीधा कर दिया। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रहा नहीं गया। क़ाल लौ शि'त लत्तख़ज़्त अलैहि अजरा, अरे आप तो फ्री में दीवार को सीधी कर दिए। उसके बाद खज़िर ने कहा क़ाल हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक सअुनब्बिउका अन तावील मा लम तस्तति' अलैहि सबरा। आज अब मेरे और आपके दरमियान जुदाई है। अब मैं आपको बता देता हूँ जिस चीज़ पर आपने सब्र नहीं किया। इससे यह पता चला कि स्कूल के अंदर 3 गलती तक इजाज़त है बच्चे को, स्कूल में मदरसे में स्टूडेंट को इजाज़त है, फिर उसके बाद निकाला जा सकता है। इससे यह भी पता चला इल्म हासिल करने के लिए सब्र सबसे अहम चीज़ है, और अगर सब्र ही नहीं है तो उसको नॉलेज नहीं आ सकता, इल्म हासिल नहीं कर सकता वो। अब उसके बाद बयान करते हैं खज़िर, कश्ती को जो उन्होंने ऐबदार बना दिया था तो कहा यह चंद मिस्कीनों की कश्ती थी, गरीब लोगों की थी, और सामने जो बादशाह था वो क्या करता था, अच्छी कश्ती को छीन लेता था। उसके बाद कहा रहा वो लड़का कि उसके माँ बाप मोमिन थे, नेक थे, इसलिए हमने क्या किया कि वो आगे चल के वो लड़का माँ बाप के लिए परेशानी का जरिया बन जाता, इसलिए हमने क्या किया, उसको मार डाला। अब उसके बाद वो आगे ये बयान करते हैं कि वो जो दीवार गिरी जा रही थी जिसको मैंने सीधा कर दिया, 2 यतीम बच्चों की दीवार थी और उसके अंदर खजाना छुपा हुआ था। वकाना अबूहुमा सालिहा, और उन दोनों के माँ बाप नेक थे। देखा आपने, माँ बाप अगर नेक हो तो बच्चे के लिए फायदा है, बरकत ही बरकत है। फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा रहमतम मिर रब्बिक, खज़िर ने कहा यह आपके रब की रहमत है। वमा फ़अल्तुहु अन अमरी, मैंने अपनी तरफ से कुछ भी नहीं किया। ज़ालिका तावीलु मा लम तस्ति अलैहि सबरा, ये तो उस चीज़ की तावील है, उन बातों की हकीकत है जिस पर आप सब्र नहीं कर सके। अब उसके बाद ज़ुल्क़रनैन का वाक़या है, आयत नंबर 83 से आयत नंबर 99 तक 17 आयतों में। कुफ़ार मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवाल पूछे थे जिसका जवाब सूरह कहफ में दिया गया। नंबर 1, गार वाले कौन थे? फिर इसी तरह नंबर 2, मूसा और खज़िर का वाक़या क्या है? अब तीसरा वाक़या है नंबर 3, तो ज़ुल्क़रनैन कौन है? ज़ुल्क़रनैन 2 सींग वाले, 2 लटों वाले। इससे मुराद क्या खुसरू है, जिसको साइरस भी कहा जाता है, लेकिन सिकंदर रूमी नहीं है, क्योंकि सिकंदर रूमी मुसलमान नहीं था। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि इससे मुराद के खुसरू है, और ये ईमान वाला बादशाह था, और अल्लाह ताला ने इसको मशरिक़ और मगरिब में हर तरफ सल्तनत दी थी। और ये ऐसा बादशाह था कि याजूज और माजूज के लिए उसने दीवार कायम कर दी है, और उस दीवार के बारे में उसने ये कहा जिससे ये पता चलता है कि ये वाकई ईमानदार बादशाह था। क़ाल हाज़ा रहमतुम मिर रब्बिक फ़इज़ा जा वअदु रब्बी जअलहु दक्का व कान वअदु रब्बी हक़्क़ा। ज़ुल्क़रनैन ने कहा यह मेरे रब की मेहरबानी है, बस जब मेरे रब का वादा आ पहुँचेगा तो उसको ढाकर हमवार कर देगा, और मेरे रब का वादा सच्चा है। अब उसके बाद ये तज़किरा हो रहा है कि जो लोग कुफ्र पर हैं, अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं, तो उनका ठिकाना क्या है? जहन्नम है, और उनके आमाल बर्बाद हो जाएंगे, और क़यामत के दिन कुछ भी वज़न नहीं होगा। फ़ला नुक़ीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना,
اور قیامت کے دن ہم ان کے لیے کوئی وزن قائم نہیں کریں گے۔ اس کے مقابلے میں جو لوگ نیک عمل کرنے والے ہیں، ایمان والے ہیں، ان کے لیے جنت الفردوس میں مہمان نوازی ہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا۔ اب اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے، آیت نمبر 109 پر غور کیجئے۔ قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا۔ اگر سمندر میرے رب کی باتیں لکھنے کے لیے سیاہی بن جائیں تو یقیناً میرے رب کی باتیں ختم ہونے سے پہلے سمندر ختم ہو جائیں، اور اگرچہ ان کے مثل اور سمندر بھی مدد کے لیے آ جائیں، سمندر کے پانی ختم ہو جائے لیکن رب کی تعریف کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد آیت نمبر 110 سے آخری آیت سورہ کہف کی قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی انما الہکم الہ واحد۔ آپ کہہ دیجئے میں تم جیسا بشر ہوں، فرق صرف اتنا ہے کہ میرے اوپر وحی کی جاتی ہے کہ تم لوگوں کا معبود برحق اکیلا اللہ ہے۔ یہاں دیکھ لیجئے کچھ لوگوں نے کہا انما، نہیں، میں تم جیسا بشر نہیں ہوں، تو اگر یہاں کہا جائے گا انما نہیں کے معنی میں تو آگے ایک اور ہے انما، تو وہاں بھی ہو جائے گا ماں نہیں کے معنی میں۔ نعوذ باللہ، کہہ دیجئے میں تم جیسا بشر نہیں ہوں، میری طرح وہی کی جاتی ہے کہ تمہارا معبود ایک نہیں ہے، نعوذ باللہ ایسا ہو جائے گا، اس لیے نہیں، میں تم جیسا بشر ہوں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید البشر ہے، وہی کی جاتی ہے ان کی طرف کہ معبود برحق اکیلا اللہ ہے۔ اس کے بعد ہے فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا۔ جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ تو عمل صالح کب ہوگا؟ اللہ کے لیے ہو۔ نیک عمل کب ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو، ریاکاری نہیں، دکھاوا نہیں، کسی اور کے طریقے پر نہیں چلنا، اپنی منمانی نہیں کرنی۔ تو ہم اور آپ اگر ایسا کریں گے تو فائدہ، اللہ ہم لوگوں کے اعمال کو قبول فرما لے، آمین۔ اب اس کے بعد ہے سورہ مریم، سورہ نمبر 19، اس کے اندر 98 آیتیں ہیں اور 6 رکوع ہیں۔ آئیے دیکھتے ہوئے چلے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاف یا عین صاد، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا۔ یہ آپ کے رب کی اپنے بندے زکریا پر رحمت کا ذکر ہے۔ کاف یا عین صاد حروف مقطعات میں سے، اس کا معنی اللہ ہی کو معلوم ہے۔ یہاں دیکھ لیجئے زکریا علیہ السلام نے اپنے رب سے کہا کہ مجھے اولاد عطا کر۔ وہ انہوں نے کہا کہ میری ہڈی کمزور ہو گئی ہے، میں بڑھاپے کو پہنچ گیا ہوں۔ ولم اکم بدعائک رب شقیہ، لیکن میں تجھے پکار کر کبھی محروم نہیں رہا۔ تو آدمی چاہے جس عمر کو بھی پہنچ جائے لیکن اولاد نہیں ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ سے مانگے، کیونکہ اللہ کے ہاں نہ دیر ہے نہ اندھیر ہے، بلکہ ہمارے اور آپ کے دماغ کا ہیر پھیر ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کو یحییٰ علیہ السلام عطا کیا اور نشانی یہ بتائی، اور یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں کہا کہ وہ اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہیں، وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا، اور وہ اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنے والے ہیں، وہ سرکش اور نافرمان نہیں تھے۔ یہ کہا جا رہا ہے وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا، اور ان پر سلام ہے جس دن وہ پیدا ہوئے اور جس دن وہ فوت ہوں گے اور جس دن وہ دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے۔ یہ 3 مرتبہ سلامتی کی دعا کی جا رہی ہے، پیدائش کے وقت، پھر اسی طرح موت کے وقت اور قیامت کے دن اٹھائے جانے کے وقت، کیونکہ یہ تینوں مرحلے کافی پریشانی کرنے والے ہیں۔ اب اس کے بعد مریم کا ذکر ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کی ماں ہے، کہ فرشتے ان کے پاس آئے اور کہا انا رسول ربک، میں آپ کے رب کی طرف سے بھیجا گیا رسول ہوں، لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا، آپ کو ایک نیک لڑکا ہوگا۔ تو انہوں نے کیا کہا؟ قالت انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اکو بغیہ، مجھے بچہ کیسے ہو سکتا ہے، مجھے کسی انسان نے چھوا نہیں اور میں کوئی بدکار عورت تو ہوں نہیں، میں بدکار عورت نہیں ہوں۔ پتہ ہی چلا عورت کا زیور ہے پردہ، حیا۔ اس کے بعد فرشتے نے یہ کہا قال کذالک، اسی طرح ہوگا، قال ربک هو علی ہین، اور یہ آپ کے رب کے اوپر آسان ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ انہوں نے بچپن میں بات کی، اور ان کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وَبَرًّا بِوَالِدَتِي، اور مجھے اپنی والدہ کے ساتھ نیکی کرنے والا بنایا ہے اور مجھے سرکش اور بدبخت نہیں بنایا، وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا۔ اب آگے ایک آیت ہے، آیت نمبر 23 پر غور کر لیجئے، وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدتُّ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا، اور مجھ پر سلام ہے جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں گا اور جس دن میں دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ اس آیت کے ذریعے کچھ عیسائی لوگ، کرسچن لوگ بیوقوف بناتے ہیں کہ دیکھو عیسیٰ علیہ السلام تو مر چکے ہیں، ترجمہ وہ پاسٹ ٹینس کا کرتے ہیں، جبکہ عربی زبان میں فیوچر کا ہے، پریزنٹ اور فیوچر کا ہے۔ کیسے؟ میں جس دن پیدا ہوا، پھر اس کے بعد کہ وَيَوْمَ أَمُوتُ، اور جس دن میں مروں گا، یہ نہیں کہا مت تو میں مر گیا، نہیں۔ تو عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی نشانی میں سے ایک بڑی نشانی ہے، آسمان میں اللہ نے اٹھا لیا اور قیامت کے قریب وہ وہاں سے اتریں گے۔
اب آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے. اس سے پہلے مریم اور مسیح یعنی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ آیت نمبر 16 سے آیت نمبر 37 تک ہے، 22 آیتوں میں ہے. آیت نمبر 41 سے آیت نمبر 50 کے درمیان 10 آیتوں میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے. اپنے ابا کو سمجھایا، یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، میرے ابا آپ اس چیز کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ سنتا ہے نہ دیکھتا ہے اور نہ آپ کے کچھ کام آ سکتا ہے. بالآخر سمجھایا. ان کے ابا نے کیا کہا؟ قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا. ان کے ابا نے کہا، اے ابراہیم کیا تو میرے معبودوں سے منہ پھیرے ہوئے ہے؟ اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھے سنسار کر دوں گا اور مجھے عرصہ دراز کے لیے چھوڑ جا. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سلام کرتے ہوئے نکل گئے. پتہ یہ چلا گھر والوں کو سمجھانا اہم ہے، پیار کے ساتھ سمجھانا، اس لیے کہا یا ابتی، میرے ابا جان. یہ الگ بات ہے گھر والوں نے ان کی بات نہیں مانی تو ان کا نقصان ہوا. اب اس کے بعد آیت نمبر 51، 52، 53 میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ہارون کا واقعہ ہے. پھر اس کے بعد اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے آیت نمبر 54، 55 میں. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا، کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر والوں کو نماز کا اور زکوٰۃ کا حکم دیتے تھے. تو گھر والوں کو سمجھانا پہلے اہم ہے، اور وہ اپنے رب کے پاس نہایت پسندیدہ انسان تھے. اس کے بعد ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے. پھر اس کے بعد اور لوگوں کے تذکرے کے بعد، نبیوں کے تذکرے کے بعد یہ کہا گیا کہ جو بھی توبہ کرے، نیک عمل کرے تو ان کے لیے جنت ہے. پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کچھ لوگ ایسے ہیں، یعنی نبیوں کے واقعات کے بعد بیان کیا گیا تھا کہ وہ نماز کو ضائع کرنے والے ہیں. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاۃ، پھر اس کے بعد نالائق لوگ جانشین ہو گئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا، برباد کر دیا. اب اس کے بعد آگے بیان کیا جا رہا ہے آیت نمبر 66 سے آیت نمبر 70 کے درمیان 5 آیتوں میں کہ انسان کو دوبارہ زندہ ہونا ہے. اللہ انسانوں کو دوبارہ زندہ کرے گا. وَيَقُولُ الْإِنسَانُ وَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا، انسان کہتا ہے جب میں مر جاؤں گا تو کیا زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا. أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا، کیا ایسا انسان یاد نہیں کرتا کہ ہم نے اس کو پہلے بھی تو پیدا کیا تھا جبکہ وہ کچھ بھی نہیں تھا. انسان جب کچھ نہیں تھا تو اللہ نے پیدا کیا، تو دوبارہ کیوں نہیں پیدا کرے گا. فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا، پس آپ کے رب کی قسم ہم ضرور ان کو اور شیطانوں کو اکٹھا کریں گے، پھر ضرور انہیں جہنم کی گرد گھٹنوں کے بل حاضر کریں گے. اب اس کے بعد آیت نمبر 88 سے آیت نمبر 95 کے درمیان دیکھیے اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی اولاد نہیں ہے. جو لوگ ایسا کہتے ہیں بالکل وہ غلط کام کر رہے ہیں. تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال حدا ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، قریب ہے کہ جھوٹ کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے اور زمین پھٹ جائے اور پہاڑ رضا رضا ہو کر گر جائیں کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹے کا دعویٰ کیا ہے، اور اللہ کے لائق نہیں ہے کسی کو بیٹا بنائے. جو لوگ ایمان والے ہیں اور نیک عمل کرنے والے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے، لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا کر دیں گے. سیجعل لهم الرحمن ودا. اب اس کے بعد سورہ طٰہٰ ہے، یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 135 آیتیں ہیں، 8 رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، ہم نے یہ قرآن آپ کے اوپر اس لیے نازل نہیں کیا ہے کہ آپ تکلیف میں پڑ جائیں. اب اس کے بعد آگے بیان کیا جا رہا ہے الرحمن اور العرش استوى، آیت نمبر 5 میں کہ رحمان عرش پر مستوی ہے. اللہ نے یہ کہا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے. اس میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا، فرعون کا اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا لمبا تذکرہ ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، بے شک میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، پس آپ میری ہی عبادت کریں اور میری یاد کے لیے نماز قائم کریں. اس کا مطلب نماز ہر نبی کے لیے ہے اور ہر نبی کی قوم کے لیے ہے. یہ الگ الگ ہے کتنی رکعتیں تھی. پھر اس کے بعد آگے آیت نمبر 17 بغور کی جو ماتل کا بیمینک یا موسیٰ، کہ موسیٰ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا قال ہی عصا، یہ تو لاٹھی ہے، یعنی اللہ نے کلام کیا، اس لیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کلیم اللہ کہا جاتا، اللہ سے بات کرنے والا. تو اتنا جواب کافی تھا کہ میری لاٹھی ہے، لیکن جواب کبھی لمبا بھی دے سکتے. اتوقع علیہا واحش بها علی غنمی ولی فیہا معارب اخرى، میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں اور اسے اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں اور اس میں میرے لیے اور بھی کئی فائدے ہیں. اور بالآخر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزے دیے کہ اپنے ہاتھ کو بغل میں رکھتے تھے تو ہاتھ سفید ہو جاتا تھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ فرعون کے پاس جائیے. تو اب وہ دعا کرتے ہیں، ہر داعی کو بھی یہ دعا کرتے رہنا چاہیے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آیت نمبر 25، 26، 27، 28. میرے رب میرے سینے کو کھول دے، میرے کام کو آسان کر دے، میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ سمجھ جائیں. بالآخر انہوں نے اپنے بھائی کے لیے دعا کی کہ اللہ میرے بھائی کو بھی میرا شریک بنا دے. تو ہارون علیہ الصلوۃ والسلام
کا तस्करा है कि अल्लाह ताला ने हारून अलैहिस्सलाम को भी नबी बना दिया। अब उसके बाद ये कहा जा रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम की माँ का तस्करा है। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के माँ के दिल में डाल दिया कि अगर तकलीफ महसूस हो तो एक संदूक में रखिए और उसके बाद समुंदर में डाल दीजिए। बिल आखिर ऐसे ही हुआ। फिर अल्लाह ताला ने किस तरीके से दूध पिलाने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी माँ के पास भेज दिया, उसका तस्करा हो रहा है। अब आगे अल्लाह ने कहा इज़हबा इला फिरौन इन्नहु तग़ा, कि आप दोनों फिरौन के पास जाइए क्योंकि वो सरकशी पर उतर आया है। फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यिना लअल्लहु यतज़क्करु औ यख्शा, उनसे नरमी से बात कीजिए शायद कि वो नसीहत हासिल कर ले या डर जाए। उसके बाद जादूगरों को जमा किया गया, सब जादूगर जमा हो गए, सब आ गए, सब ने करतब दिखाए। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी डाली और लाठी ने सब चीज़ को निगल लिया। तो जितने जादूगर थे सब सजदे में गिर गए। तो उसके बाद उसने ये कहा फिरौन ने फ़लअक़त्तिअन्ना अयदियकुम वअरजुलकुम मिन ख़िलाफ़िन वलअसल्लिबन्नकुम फ़ी जुज़ूइन नख़्ल वलतअलमुन्ना अय्युना अशद्दु अज़ाबन वअबक़ा, कि मैं तुम्हारे हाथ पांव उल्टे सीधे काट डालूंगा और सूली पर लटका दूंगा और दरख्त पर लटका दूंगा, फिर पता चल जाएगा कौन अजाब देने में ज्यादा सख्त है। जादूगरों ने क्या कहा जो ईमान वाले हो गए थे, क़ालू लन नुसिरक अला मा जाअना मिनल बय्यिनात वल्लज़ी फ़तरना फ़क़ज़ि मा अंत क़ाज़ इन्नमा तक़ज़ी हाज़िहिल हयातुद दुनिया, हम तुझे हरगिज़ तरजीह नहीं देंगे उन वाज़ेह दलीलों पर जो हमारे पास आ चुके हैं और न उस ज़ात पर जिसने हमें पैदा किया। बस तू जो कर सकता है कर ले, ये तो सिर्फ दुनियावी ज़िंदगी ही का फ़ैसला है। अब उसके बाद यह तस्करा हो रहा कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर निकले, समुंदर पार किया और अल्लाह ताला ने किस तरीके से फ़िरौन को और फ़िरौनियों को समुंदर में डुबो दिया। और उसके बाद यह बयान किया जा रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ताला ने किस तरीके से इनामात से नवाजे, मन और सलवा खाने के लिए दिया। फिर उसके बाद यह जिक्र हो रहा कि मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए, 70 आदमी को लेकर गए, 40 दिन के लिए गए। उस दरमियान में सामुर्री ने क्या किया, बछड़े की पूजा के लिए लोगों को उभारा और लोग बछड़े की पूजा में लग गए। हारून अलैहिस्सलाम मौजूद थे, लोगों को समझाया लेकिन लोग नहीं माने। उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आए तो अपने भाई की दाढ़ी को पकड़ ली और सर के बाल को पकड़ लिया। क़ाल या इब्न उम्म ला ताख़ुज़ बिलिह्यती वला बिरासी, हारून ने कहा मेरी माई जान, मेरी दाढ़ी और मेरे सर के बाल को न पकड़िए। इससे यह पता चला दाढ़ी तो उतनी लंबी होनी ही चाहिए कि हाथ में आ जाए, पकड़ में आ जाए। फिर उसके बाद सामुर्री की तरफ मुतवज्जह हुआ और कहा जा, तुझे तो दुनियावी जिंदगी में सजा मिलेगी, जा तू ऐसे ही रहेगा। उसके बाद आगे बयान किया जा रहा है वअनतिल वजूह लिल हय्यिल क़य्यूम, और लोगों के चेहरे उस जिंदा जावेद हस्ती अल्लाह के सामने झुक जाएंगे। यह आयत नंबर 111 है। पूरे कुरान मजीद में अब गौर कर लीजिए, इस तरीके की 3 आयतें हैं जिसके अंदर अल हय्य अल क़य्यूम आया है। एक तो सूरह ताहा सूरह नंबर 20 में आयत नंबर 111, और उसके बाद सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 में आयत नंबर 2, फिर इसी तरह आयत अल कुर्सी के अंदर है जो सूरह बकरा सूरह नंबर 2 में आयत नंबर 255 है। अब आइए हम जरा आखिर में चल रहे हैं कि तस्करा हो रहा है आदम अलैहिस्सलाम का, फिर इसी तरह फरिश्तों का कि फरिश्तों ने सजदा किया, इबलीस ने नहीं किया, इबलीस ने इनकार कर दिया। फिर उसके बाद इबलीस ने किस तरीके से आदम अलैहिस्सलाम को बहकाया, हवा को बहकाया, उसका जिक्र है। उसके बाद आखिर में यह बयान किया जा रहा है कि जो कोई भी अल्लाह की याद से मुंह फेरेगा तो उसके लिए नुकसान है। वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का वनहशुरहु यौमल क़ियामति आमा क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा, और जिसने मेरी याद से मुंह फेरा तो बेशक उनकी ज़िंदगी तंग हो जाएगी और क़यामत के दिन हम उसे अंधा करके उठाएंगे। वो कहेगा मेरे रब तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया, हालांकि मैं तो देखने वाला था। तो अल्लाह फरमाएंगे क़ाल कज़ालिका अततका आयातुना फ़नसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा, इसी तरह तेरे पास हमारी आयतें आती थी तो तू उसको भूल गया, उसी तरह आज तुझे भी भुला दिया जाएगा। अब उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ नसीहत की जा रही कि आप सब्र कीजिए जो लोग ये कहते हैं। उसके बाद ये बयान किया जा रहा है कि दुनियावी ज़िंदगी जो हमने उनको दे रखी है आप अपनी निगाहें उसकी तरफ न ले जाइए। वरिज़्क़ु रब्बिका खैरुन व अबक़ा, आपके रब का जो रिज़्क़ है वो ज़्यादा बेहतर है। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है वामुर अहलका बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए और ख़ुद भी उस पर जमे रहिए। इसे ये पता चला बार बार अपने घर वालों को समझाते रहना जब तक ज़िंदगी बाकी है, नमाज के लिए बोलते रहना। कुछ लोग बोलते रहे कितना समझाएं, बड़े होंगे तो सीख जाएंगे, अब मैं समझा समझा के थक गया, मेरा बेटा पढ़ ही नहीं रहा, मेरी बेटी पढ़ ही नहीं रही, मेरी बीवी नवाजी है ही नहीं, मेरी बीवी मेरी बात मानती नहीं तो अब मैं कुछ बोलूँगा नहीं वरना बुरा मान जाएंगे। आजकल तो सच बात बोलने से लोग बुरा मान जाते हैं। और आखिर में कहा जा रहा आप कह दीजिए उनसे बस हम अंजाम के मुंतज़िर हैं, तुम भी इंतज़ार करो, अनकरीब पता चल जाएगा कौन सीधे रास्ते पर है कौन हिदायत पर है। ये चंद बातें थी 16वें पारे में। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम लोग कुरान करीम को पढ़ने, समझने, अमल करने और लोगों तक पहुँचाने की तौफीक दामीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।